Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। व्यूवर्स, ये आज का वीडियो ख़ास कर बिगिनर के लिए बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो है कि हमारे पास जो न्यू कंस्ट्रक्शन साइट होते, जैसे कि ये एक कंस्ट्रक्शन साइट है, उसमें हम अपने लिए न्यू कंट्रोल पॉइंट किस तरह क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको चेक करा देता हूँ कि ये मेरे पास एक प्लाट लिमिट का ड्राइंग है। व्यूवर्स, मिसाल के तौर पे आपके पास कोई प्रोजेक्ट है, उसमें आपके पास जो प्लाट लिमिट होगा, जैसे कि मैं अगर एग्जांपल ले लूँ इसका, तो इसमें प्लाट लिमिट नंबर 1 2 3 4 5, टोटल 5 प्लाट लिमिट है। ठीक हो गया। तो आपको ये प्लाट लिमिट बल्दिया की तरफ से गिवन होगा, म्यूनसिपैलिटी की तरफ से, दुबई म्यूनसिपैलिटी की तरफ से। ठीक हो गया। इसी प्लाट लिमिट को फॉलो करते हुए आपने अपने लिए न्यू कंट्रोल पॉइंट क्रिएट बनाने साइड पर। तो उसके लिए बेहतर तरीका ये कि ये जो प्लाट होगा आपके पास, उसके सेंटर में आपने इंस्ट्रूमेंट लगाने। तरीक़ाकार वैसे इसके मुख्तलिफ है, लेकिन आसान बेहतर तरीका है कि आप इस प्लाट के सेंटर में इंस्ट्रूमेंट लगाएं और इन दोनों प्लाट लिमिट से आप रिसेक्शन मेथड की मदद से इंस्ट्रूमेंट को सेट करके ये प्लाट लिमिट रीचेक कर दे। इसके साथ ही ये प्लाट लिमिट और ये प्लाट लिमिट, अगर ये ठीक आता हो तो आप अपने लिए न्यू कंट्रोल पॉइंट बना सकते हैं। या अगर आपके पास मिसाल के तौर पे इस प्लाट लिमिट में एरर आ रहा हो कोई हाफ सेंटी या 1 सेंटी का, तो उसमें आपने क्या करने, इन दोनों से रिसेक्शन नहीं करने, किसी और 2 प्लाट लिमिट से रिसेक्शन करके तीसरे को चेक करने, चौथे को, पांचवे को। ठीक हो गया। फिर भी मिसाल के तौर पे आपके पास एरर आया 1 सेंटीमीटर का, फिर आपने कोई भी और 2 प्लाट लिमिट से रिसेक्शन करके तीसरा, चौथा, पांचवा जो प्लाट लिमिट होगा उसको आपने रीचेक करने। फिर आपके पास मिसाल के तौर पे एरर कम आया, सही आया, इसका मतलब ये हो गया कि ये जो 2 पॉइंटों से हमने रिसेक्शन कर दिया प्लाट लिमिट से, तो इधर हमारे पास इस प्लाट लिमिट में एरर आ रहा था 1 सेंटी और ये दोनों ठीक आ रहे थे। जब इन दोनों प्लाट लिमिट से हमने रिसेक्शन कर दिया और ये वाला प्लाट लिमिट चेक कर दिया, ये ठीक आ रहा था, लेकिन इसमें मिसाल के तौर पे हाफ सेंटीमीटर आपके पास एरर आया, तो उसमें आपने कोशिश करने की एरर ना आए। फिर भी आपने क्या करना है कि क्रॉस इन दोनों से आपने रिसेक्शन करने, ये जो प्लाट लिमिट है। ठीक हो गया। फिर आपने देखने बाकी भी प्लाट लिमिट कि वो ठीक आते कि नहीं। अगर ठीक आ रहे हो तो ठीक है, अगर ठीक नहीं आ रहे हो फिर आपने आपकी रिसेक्शन की मदद से जो प्लाट लिमिट जिधर आ रहा हो 1 सेंटी, हाफ सेंटी, राइट साइड या लेफ्ट साइड, वो आपने मार्क करने। बाद में बल्दिया की जो सर्वेयर होगा उनसे आपने ये डिस्कस करने कि इस पॉइंट में आपका मसला आ रहा है, प्लीज़ आप आ जाए, इसको रीचेक कर दे। वो आएंगे, वो इसको रीचेक करके आपको दोबारा पॉइंट लगा के दे देंगे। ठीक हो गया। फिर आपने अगले दिन दोबारा इंस्ट्रूमेंट लगा के सेम मेथड को फॉलो करते हुए रिसेक्शन मेथड की मदद से इंस्ट्रूमेंट को सेट करके अपने सारे प्लाट लिमिट को आपने रीचेक करने। जब ये पूरा काम फाइनल हो जाए, फिर आपने इंस्ट्रूमेंट को ऑलरेडी सेट किया हुआ है, फिर आप अपने लिए न्यू कंट्रोल पॉइंट बना सकते हैं। जैसे कि मैंने इंस्ट्रूमेंट सेट किया हुआ है इस प्लाट के सेंटर में, इसका लेवलिंग और टिल्टिंग हुआ है। जस्ट एग्जांपल के लिए मैं कोई भी 2 प्लाट लिमिट लूँगा, उससे रिसेक्शन करूँगा और न्यू कंट्रोल पॉइंट क्रिएट करूँगा और आपको भी बता दूँगा। तो आपने जो न्यू कंट्रोल पॉइंट बनाने, व्यूवर्स, किसी भी महफूज जगह पर अपने लिए कंट्रोल पॉइंट लगाने। मिसाल के तौर पे आपके पास रोड है इधर, ठीक हो गया, राइट साइड पर रोड है, उस रोड पर आपने एक पॉइंट बना लिया। इधर आपके पास कोई मेन होल है, उस पर आपने पॉइंट बना लिया। इधर आपके पास कोई कर्ब स्टोन है, उधर आपने पॉइंट लगा लिया। इधर भी आपने महफूज जगह पे पॉइंट लगाने। इस प्लाट से चारों तरफ आपने अपने लिए किसी भी महफूज जगह पर कंट्रोल पॉइंट लगाने। जैसे कि इधर हमारे पास कुछ कंट्रोल पॉइंट हमने बनाए हुए, वो भी मैं आपको चेक करा देता हूँ। और इसके अलावा आपके पास आसपास बिल्डिंग्स हो सकते हैं, उस बिल्डिंग पर आप अपने लिए रिफ्लेक्टर शीट या रेट्रो शीट को लगा के भी अपने लिए न्यू कंट्रोल पॉइंट बना सकते हैं। तो जो कंट्रोल पॉइंट आप बनाते उसमें अपने ख्याल रखने की एक्यूरेसी
زیادہ سے زیادہ ہو ویورز، ٹھیک ہو گیا، تاکہ بعد میں جب آپ کام کریں گے سائٹ پر پھر کوئی ایشو نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ تو جیسے کہ پچھلی ویڈیو میں بھی ہم نے اس کو پڑھا تھا ویورز کہ یہ ہمارے پاس پلاٹ لمٹ نمبر 1 تھا، ادھر جو کنکریٹ ہوئے اس میں سٹیل لگے ہوئے، یہ میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں۔ یہ پلاٹ لمٹ نمبر 1 ہے ویورز، یہ کنکریٹ ہوئے، اس کے سینٹر میں یہ سٹیل لگے ہوئے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ جو P1 لکھے ہوئے یہ پلاٹ لمٹ نمبر 1 ہے۔ سیم اسی طرح پلاٹ لمٹ نمبر 2 3 4 5 یہ سارے لگے ہوئے ہیں۔ ابھی مثال کے طور پہ آپ نے پلاٹ لمٹ نمبر 1 اور 2 سے ریسٹرکشن کر دیا، ٹھیک ہو گیا، اور یہ باقی پلاٹ لمٹ آپ نے ریچیک کر لیے، وہ آپ کے پاس ٹھیک آ گئے، تو آپ نے اپنے لیے نیو کنٹرول پوائنٹ کریٹ کرنے، جیسا کہ میرے پاس انسٹرومنٹ میں نے آلریڈی سیٹ کیا ہوئے تاکہ ویڈیو پر ٹائم کم لگ جائے، اور نیو کنٹرول پوائنٹ بنانا سٹارٹ کریں گے۔ تو آپ کے پاس اگر انسٹرومنٹ نہ ہو سیٹ، ریسٹرکشن میتھڈ کی مدد سے آپ نے انسٹرومنٹ کو سیٹ کرنا ہے، اور نیو کنٹرول پوائنٹ کریٹ کرنے کے لیے آپ نے اس لوکیشن کو ٹارگٹ کرنا ہے جس لوکیشن پر آپ نے کنٹرول پوائنٹ بنانا ہو، جیسے کہ ادھر اس سے پہلے بھی ہم نے کچھ کنٹرول پوائنٹ بنا لیا، اور یہ ایک کور کنٹرول پوائنٹ ہے B4۔ جیسا کہ یہ ایک کنٹرول پوائنٹ ہے ویورز B4، یہ میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں۔ آپ کسی بھی محفوظ جگہ پر اپنے لیے کنٹرول پوائنٹ بنا سکتے، تو ادھر ہم نے اس وال پر یہ جو سائن بورڈ ہے ادھر ہم نے ایک پوائنٹ بنا لیا، اور اس کے پیرالل رائٹ سائڈ پر ایک پوائنٹ بنا لیا، اور کچھ باہر اسپالٹ روڈ پر اور کرب سٹون پر لگا لیا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ جو کنٹرول پوائنٹ ہے یہ B4 ہے ویورز، ادھر اس لوکیشن پر لگے ہوئے، وائٹنر لگے ہوئے، اور ادھر نام لکھ دیا B4 تاکہ بعد میں اس کو پڑھنا آسان ہو۔ اس طرح وہ بھی میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں۔ کنٹرول پوائنٹ B5 ہے، آپ کسی بھی محفوظ جگہ پر اپنے لیے پوائنٹ بنا سکتے ہیں۔ تو انسٹرومنٹ ہمارے پاس آلریڈی سیٹ ہے ویورز، جو کنٹرول پوائنٹ B4 ہے اس کو ٹارگٹ کیے ہوئے۔ آپ اگر پرزم کو یوز کر رہے ہیں، یہ چونکہ ہم نے وال پہ لگائے ہوئے اس کے لیے آپ پرزم نہیں یوز کر سکتے، آپ کو پرزم شیٹ، ریفلیکٹر شیٹ یا ریٹرو شیٹ اس کو کہا جاتا ہے، اس کو آپ یوز کر سکتے۔ یہ سینٹر پوائنٹ آپ میئر کر سکتے، ٹھیک ہو گیا۔ یا جو B4 کنٹرول پوائنٹ لگے ہوئے، یہ جو B4 کنٹرول پوائنٹ لگے ہوئے ویورز، ادھر آپ نے اس پوزیشن میں اس ریفلیکٹر شیٹ کو لگانے، یا اس طرح بھی آپ اس کو لگا سکتے، اس کو لے لے اوپر ٹاپ سے اس لوکیشن میں، بالکل اس کا جو مڈ پوائنٹ بن رہا ہو، پرزم شیٹ، ریفلیکٹر شیٹ یا ریٹرو شیٹ اس کو کہا جاتی ہے، بالکل اس کے پیرالل ہونا چاہیے، یا اس لوکیشن میں بھی آپ اس کو فالو کر سکتے۔ سیم اسی طرح یا تو آپ اس کو پرماننٹلی ادھر لگا لیں، جس طرح اس کارڈ پر اس ریفلیکٹر شیٹ کو لگائے ہوئے، یہ آپ دیکھتے ویورز، اس کو اگر آپ ادھر سے ریموو کر دیں، اس کو آپ ادھر وال پہ پرماننٹ لگا سکتے ہیں، یا اور بھی ریفلیکٹر شیٹ مل جاتے شاپ سے، اس میں نٹ لگ جاتے ہیں، جو کہ پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو چیک کرایا، اس کا لنک بھی میں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ یا آپ اگر روڈ پہ آس پاس کسی اور جگہ پر کنٹرول پوائنٹ بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ نے منی پرزم یا آپ کے پاس کوئی اور پرزم ہو سکتے ہیں، اس کو یوز کرنے۔ سب سے پہلے آپ نے یہ نوک ٹارگٹ کرنے راڈ کا، اور پھر آپ نے اس پوائنٹ کو ٹارگٹ کرنے انٹرسیکشن پوائنٹ، اور ساتھ میں یہ لیول ہونا چاہیے، 2 3 4 بار آپ نے میئر کرنے، آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ببل ہے کہ نہیں، یہ سے پتہ چلے گا۔ مثال کے طور پہ میں نے اس B4 کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے، آپ نے میئر کرنے کے بعد اسکرین پر یہ جو کوآرڈینیٹ آپ کے پاس آ جائے، اس کو آپ نے اپنے پاس چیک نوٹ کرنے، دوبارہ میئر کرنے، پھر نوٹ کرنے کوآرڈینیٹ، تیسری بار میئر کرنے، پھر یہ کوآرڈینیٹ میچ کرنے۔ اگر 2 3 4 بار آپ کے پاس یہ کوآرڈینیٹ سیم آ گئے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ نے
ادھر پرزم رکھے ہوئے یا مثال کے طور پہ ریٹرو شیٹ رکھے ہوئے وہ صحیح ہے ببل ہے، تو اس لیے انسٹرومنٹ نے بھی آپ کو ایکوریسی سے پوائنٹ دے دیا۔ پھر آپ نے نیچے آنے پی ٹی میں اس کا پی ٹی نمبر لکھنے، جیسے کہ میں نے 1 لکھ دیا، اور اس کا جو نام ہے وہ میں ادھر رکھ دیتا ہوں B4، کنٹرول پوائنٹ B4 یہ لکھ دیا۔ پی ٹی اور کوڈ آپ نے ضرور لکھنے، میں نے پی ٹی بھی لکھ دیا اور کوڈ بھی لکھ دیا۔ کوڈ میں نے کوڈ لکھ دیا، پی ٹی میں نے پی ٹی نمبر 1 لکھ دیا، اور میئر ہم نے آلریڈی پہلے سے کیا ہوا تھا۔ آپ اس کو ریکارڈ کر دیں تو یہ پوائنٹ آپ کے پاس اس جاب میں ریکارڈ ہو جائے گا۔ اس کے لیے آپ نے جاب بھی کریٹ کر دیں۔ جاب کس طرح کریٹ کر سکتے، یا پرزم شیٹ یا ریٹرو شیٹ یا پرزم کو کس طرح ہم ٹارگیٹ کر سکتے، اس پر بھی میرے ویڈیوز ہیں، وہ آپ ادھر سے دیکھ سکتے ہیں۔ اس کا لنک بھی میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ لوگ اس کو اسٹڈی کر سکتے ہیں۔ کنٹرول پوائنٹ B4، اس طرح کنٹرول پوائنٹ B5 بھی آپ نے بنانے، اور ادھر ہی سے کھڑے ہو کے باقی جتنے بھی کنٹرول پوائنٹس ہوں گے، جو ایریا آپ کو نظر آ رہی ہے، مثال کے طور پہ مجھے وہ اس ایریا میں میرا ایک کنٹرول پوائنٹ لگ سکتا ہے، ادھر ایک بنا لیں گے۔ ایک ادھر جو پلاٹ لیمنٹ P1 ہے ادھر بھی ہم لگا سکتے ہیں۔ کوئی بھی محفوظ جگہ پر آپ اپنے لیے نیو کنٹرول پوائنٹ بنا سکتے ہیں ویورز۔ تو امید ہے کہ یہ آج کا کنسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔